असा सारे मुसलमान के कुरान जो अदब नसीब सानू डाढ़िया छो कहीं चाहूंगा अज खुदा साहिन तौफीक अदब अरे बे अदब महरूम शुद अज फजल रब अल्लाह का इया शे तो घुरा दा रब अम्मा के अदब दे साजो कुरान जो अदब मिठे मोहम्मद मुस्तफा जो अदब अबे जो अदब अम्मा जो अदब वडे जो अदब उस्ताद जो अदब अल्लाह का दुआ है रब इहा शय असा के नसीब फरमाए अदब जे करे तो खटियो छो त बे अदब महरूम शुद अल फजल रब जेको बे अदब थींदो आहे उहो अल्लाह जे फज़ल खां महरूम थी वियो تو اللہ تعالیٰ کا دعا ہے رب حق چون کی توفیق عطا فرمائے حق تہاں کے حق بدھن کی توفیق عطا فرمائے اج خوشی کیا ہے ماں کی دوست محمد خان کھوسے کے گوٹھ میں سالن کا وٹھی مجھے دلی تمنا ہوئی اج اللہ وہ پوری آمین تے چودا گیا رب پوری کئی اور ماں گوٹھ جے باشندن کے مبارک وہ کیڑی خوشی ماں کے تھی جو مسجد جے اوریوں یہ کمرہ مدرسے جا انیا کامل تھی تیار نہ تھے ہن ہن شہر وارن ماں خصوصا پانجے نوجوان مولانا عبدالغفار صاحب کے مولانا عبداللہ صاحب کے ای جن جن انیا میں کوشش ورتیا مان ان کے صد بار مبارک چون جو تہاں محمد مصطفیٰ جو باغ پانچ شہر میں لگائے مدرسو یہ نہ سمجھ مدرسہ خدا جو قسمہ مٹھے محمد مصطفیٰ جا باغ مدرسن ماں سید عطا اللہ شاہ بخاری جڑو جوان پیدا تھو آئے کنے نا پر انا اگتی حل حسین احمد مدنی جڑو جوان مدرسن ماں پیدا تھو شیخ الہند جڑو جوان مدرسن ماں پیدا تھو پر سید تاج محمود امروٹی جائیں انگریزن ساں ساموے بھی مقابلو کرے مٹھے محمد جی دین جی عزت متھے کئی مدرسن ماں پیدا تھو آئے گا نا مدرسن کم کہوا پر آنے ہن موجود زمانے میں ہاں سید محمد شام روٹیے جڑو غازی بھی مدرسن مو پیدا تھو آئے کرے نا پر ہیڑے تک مولانا مفتی محمود رحمت اللہ سب چاو رحمت ڈاڑیا تو چاہو نا انیا بھی آسے تھا چاہو ڈاڑیا چاہو رحمت اللہ ہاں انیا جڑو جوان بھی مدرسے مو پیدا تھو جائے ساری زندگی شاچے ہی ساری زندگی دین جیلا ہے ساری زندگی ظالم سا ٹکر کھائیں دے کھائیں دے دنیا شڑو مفتی محمود کندو گو ماں خالق جی آڈو جھکیو آیا ماں وری غیر جی آڈو کڑھائے بھی نجھو آئیو سمجھنے گا پر ہیڑے تک یہ حکومت ہے کورن جی حکومت ہے پتا سمجھو کورا تھا لگن انیا حکومت جے اندر بزرگ بیلوارے جیڑو مرد مجاہد نظر سمجھے مرد مجاہد مدرسن ماں پیدا چھو آئے کنے نا ایہو جوان بھی مدرسے ماں پیدا چھو جی سید عبداللہ شاہ جیڑو مرد مجاہد جائیں گے اسٹیٹ اچنسا صحابہ جا دشمن یہ گوڑی پلیت دھاکن پہنچ آئے کنے نا عبداللہ شاہ بخاری جی اچنا سا قبر پرستن کے گھر میں ماتم تھو مچی ونی چو ایہو جان بھی مدر سے مو پیدا تھو آئے کنے نا پر ہیڈے تا نظر کر مولانا عبدالرزا کا جڑو مٹھڑو جان بھی مدر سے مو پیدا تھو آئے گا نا عبدالقادر رند جڑو مجاہد بھی مدر سے مو پیدا تھو مولانا محمد حسن جڑو عاشق رسول بھی مدر سے مو پیدا تھو آئے کنے نا
مولانا غلام قادر شکارپور جڑو لیڈر بھی مدرسے میں پیدا تھو میں کہدا نالا وٹھا مدرسن دنیا میں رنگ لائے چھڑو ہا دوست مند کھوسن دے گوٹھ وارو رب تہا جو بھی وقت کھولیو ہے جو مدرسو تہا جے گوٹھ میں ہانے قدر کن تہا جو کم یہ بے قدری کہو تے رب رحمت کھسے وٹھو چھو تو خدا جو قانون ہے کیڑو جڑی نعمت ملے تے شاکر شکر چاہو نا ڈاڈا شاکر فرمایائی والا شکر تم لازید لکم والا ان کفر تم ان عذابی لشدید فرمایائی جے شکر کندو تمہاں رب ودھائیں دو ماں آئے کن نا ماں رب ودھائیں دو ماں والا ان کفر تم ان عذابی لشدید او نا شاکر فرمائے تو جے نا شاکری ماں نعمت دیائے تو مادھاؤں نہ سمجھے ماں نعمت دیائے تو مادھاؤں نہ سمجھے ماں نعمت دیائے تو مجھو شکر نہ کرے ماں نعمت دیائے مجھے در نہ اچے ماں نعمت دیائے مجھو شکر نہ کندے ان عذابی لشدید وہ یاد رکھ جائے جہنم جی رتوئی پوجا گلاس پیاری دو مائے وہ یاد رکھ جائے زکوم جو ون کھارائی دو مائے ریہٹ کندے رڑیوں کندے کوئی بچائن وارو بھی نہیں دی اچھے تو جہنم میں جری مان ہوئی دا روئی دا چندہ دے لیہانے اچھو تا اللہ سجے ان داروں کے جہنم کے سریدہ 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 سڑن نہ ملو دو ہزار سال گزری ویندو سڈ نہ ملندو چندا سڈ نہ تھو ملے ہانے اچو تا بھلا اللہ کے سڈ کیوں اچے تو سڈیندا اللہ کے ساتھا چون او اللہ تھا کہ کچھ بچائے روئیندا ریاں کندا اکھن جو پانی سکی ویندو اچے تو دان متاں دا رب ہزار سال کا بعد جواب کیڑو تو دے وقالک سو فیہا ولا تکلمون ایڈھے کتے وانگ روڑا کہو وہ ڈہاڑو یاد نہ ہوئی ماں اللہ ارحم الراحمین جو دروازو چھڑے وائی آئے کنا اج ماں جی حالت ہے ونجو قبرن جے متھوں تے کریا پیان ونجو کنڈن جے متھوں تے کریا پیان ونجو جھنڈن جے متھوں تے کریا پیان ماں تو چوا اسا چوں تے نانگ نہ تھو مانو زوری نانگ تا تھن اسا چوں تے اٹھ نہ تھو مانو زوری اٹھ تا تھن خبرن جا پن کھائیں دا وطن قبرن جی مٹیوں کھائیں دا وطن اللہ تعالی چوندو ہے دے تے اچو اوہ دیہاڑو تواں کا وسریو جو ماں اللہ جو در چھڈیو حالانکہ ارحم الراحمین ہوئے تما اللہ ہو آئے کن نا شاہ فرمایا الحمد للہ سب داڈیا تو پڑھو تو دل ٹری پے تہ جی بھی داڈیا تو سمورا الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین فرمائے سب تعریف مجھے لایا جہان جو پالیندڑ بھی ماں اللہ تو دیکھے سمجھو رب جو رب ہتے مجھے بڑا دوست ویٹھو ہیڈا ضلع جکم باجو شمس دین آلو تھس وہ ہیڈا ٹوپڑی اچھی جان اتاں ہلیو آتا کرا بدھن جے گوٹھ میں ویٹھو ہا انہی گوٹھ دے وڈیرن جو حال ای ہوا تا اسا کے اللہ نہ دیندو ہا اسا کے بے شاہ جلیل کھارن بیٹھو لاہور سرگودو ہیڈا تک سبی کوٹیا لاہور سرگودو ہن وچ جاتے جلسو تے ہے فقیر تے بیٹھو سمجھو تھا کنن ہانے ماں دسی حیران تھی منے ہتے کیوں تو پاتے کہ مجھو قوم ایو آئے تو علماء جی زیارت کندو وتا ویچارے کے ٹنگل کھا ورتوں باہن کھا وتوں داڑھی کھا وٹھی نکے جیلے دکان کا باہر اچھلائے
ویچارو لٹا چھنڈے وی چند اللہ تجھے قرآن کے لائے مجھے ٹنگا پٹ جی پی مگر مجھے ایمان ہے تو رب سے کھے شریف نہ کر ہے مرد مجاہد بیٹھو کیترا دفعہ ویچارے کے باہر چنگن کا وٹی سٹی دا ہن مگر ہن جو ایمان ایڈو مضبوط ہے چاہے تو ماں علماء سا گڈ رہندس انشاءاللہ علماء سا گڈ جنت میں سلاح شریف پڑھ بڑھنا واپس الحمد للہ رب العالمین سب سبحان اللہ الرحمن الرحیم ڈاڈو مہربان آہے کنن ہے بیٹا سٹھ سال جو قرارو بیٹھو اجاں بت رکھو تھس ماں انہاں سا تو گلایا جے کے چون رب نہ تھو تو ظالم ہے نہ خیال کر سٹھ سال جو قرارو بت کے ساتھ چوے یا سنم کیا بت کے سلی تو یا سنم عمر گزری وئی سب نہ ملیو اوچ تو اکھن تے ننڈرائی اکھن کے متھا ننڈرائی زبان وچڑی وئی ساتھ چوے یا سمد نہ چاہو ڈاڈا سب راجا چو سب را چو یا سمد وری بھی چو یا سمد اجا یا سمد چوندو تو ونی پیو آواز آیو لبیک عبدی جی بانا مجا ماں کا حاضر آیا ماں تا حاضر آیا اکھر ماں گوڑا کری پیا ٹم ٹم کرے کرندا تھا ونن اتھوا بت کے لت ہنی کرے چندوا وہ بے شرم بت سڑی دے سڑی دے عمر گزری وئی کدھے جیو نہ کئی اج بھل میں اوچ تو مٹھڑے اللہ جو نالو آیو وا انی ٹے دفعہ ماں کے جی گئی اج ماں اج ماں تو بت کے طلاق ڈنی آ اج ماں تو کے چھڈیو ماں اج ماں پاجے دل جو کرن تو اللہ سا تو لگایا تو ہڑو رب شاہ تو گل ہائے تو ہڑے تے نظر کر چلے تو وقال ربکم ادعونی استجب لکم او بانو ہیڈے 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 مانے اچو مانے اچو ماں کے سڈیو فرمائے بیمار ماں کے سڈ دکھن میں آ ماں کے سڈ دردن میں آ ماں کے سڈ مشکل میں آ ماں کے سڈ فرمایا تجھے سڈن میں جی دیر مجھے جیو کرن میں دیر کو نہیں کا آئے کنن ہیڑے تا نظر کر بیمار پیو وا بیمار وا دکھن میں یا دردن میں یا لفظ شاہ تو چوے قرآن بدھ و ایوب سب سبحان اللہ کو و ایوب اذ نادا و ایوب اذ نادا ربہ علی مسن یا ور سمجھ میں گال نتیجہ جی ساتھو چوے و ایوب اذ نادا ربہ علی مسن یا ور و انت ارحم الراحمین رب کے سڈے تو کاتھے آ بنگلے میں کونے کو کاتھے آ شہر میں کونے کو کاتھے آ جھنگ میں پیو آ ہکڑی جھوپڑی ٹھل ہے ایوب نبی جھوپڑی میں پیو آ اتے شاہ تو درد جی داہ تو کرے رب چیو او ایوب تجا چپ چڑن پیا ماں بصیر ڈسائے پیو
تجھی درد بری داہ ماں رب بدھی مائے رب یو قصو قرآن میں آندو او محمد جا امتی متا بھلیو آہے او محمد عربی جا امتی متا رلیو آہے او محمد عربی جا متا متا دل جے دروازن تے لور لور کتے وانگر کندو آہے متا دل جے دروازن تے ونج ایوب جیڑی ہستی بھی مہنجی آڈو جھکندو تھو ونجے تو بھی مہنجی آڈو جھک جی انہی جو بیڑو تارے وا تجھو بھی ماں تارے شریدو وان آہے کنن سلا شریف پڑھ بلند آواز امتحان دنیا میں ایندا سمجھ میں آئے ماں سمجھا تو ہیڑے تک 24 اگست تھی تو کہ علماء سمجھا تو ہیکڑ بے کر نظر ایندا باقی اکثر علماء تو کہ جیل نظر 24 اگست آخری حکومت سا فیصلہ 24 اگست حکومت کے وار نہیں دینی صدر صاحب کے وار نہیں دینی تو میدان خالی کر چھو تو جے اٹن سا قاجانن طاقت ورتی ہے ملک قاجانن جو نہ ہے ہے ملک مٹھے محمد جے سپاہی نعرہ تکبیر ماں تہا کا پچھے ماں پچھا تو کیا ہے ملک قاجانن جو ہے ملک کہیں جو مسلمان جو ملک ہے ہے ملک اسا جو اے قادیانین ہن صدر جے زور کو پانجی طاقت مضبوط کیا ہے پر اسا شاہ تھا چاہوں ہیڑے تک اللہ اکبر چاہو سمورا ڈاڈیا نا ڈاڈیا چاہو ڈاڈیا سمورا چاہو اللہ اکبر اللہ کہاں کیڑا بھی منصوبہ کیو مگر اسا جو مٹھڑو اللہ وڈو آہے آئے کن نا اللہ اکبر رب وڈو آ شاہے ہیتا چون قوت آسان جیا ماں تو چون نانا ان القوت للہ جمیعا رفرمائے تو بین جی قوت میں نظر نا کجو سمورے قوت جو مالک آیا تا ماں اللہ آیا کیڑا قوت جو مالک اللہ بھی چاہو پر ہتھ بھی متھے کہ سمورا چاہو تا اللہ ڈاڈیا چاہو تا اللہ ٹھیک کنن تال سمجھنے آئی تن 24 اگست آخری حکومت کے وار نگا سانچ سمجھو تھا منو پر مرحلوا چھو قسم تو رب ذوالجلال اسانجے مذہب میں اسانجے قرآن میں باقی ماسا گالایو تھوڑو اسانجے قرآن میں اسانجے مٹھے محمد جے دین میں بت ٹھاہن جائز آج سے شو تھا گالایو نا جائز ہو نا ہن ہیڈے تک جڑائیں ہے صدر امریکہ ویو ہو گال کے سمجھو ماکھے یا گا سمجھائیں تو ہن صدر ضیاء الحق چھا کہو بت ٹھارائے کہیں جو صدر ریگن جو صدر ریگن امریکہ جو صدر پتا سمجھو جائے جل تو سہیں جن کے بھی داس سے سمجھائیں جی توتے کے سمجھائیں موا اج یہ گالیوں بٹرے ماں کے سمجھائیں صدر ریگن امریکہ جو صدر ہن چھا کہو بت ٹھارائے انہیں نے کروڑ روپے جے اکھن جے جائے تے ہیرا ایو کھنی ہو صدر ریگن کے چیئی تا ماں تو جے لا توفو ہے بتوان دعا تو جو ماں پشا تو کہاں 1400 صدی میں ایو لانت جو کم کہیں بھی مسلمان نہ کہو ایو کم کہو آتا ہے نہ کہو تہاں انہی کمب تے رحمت عطا وسایو کن لانت سب چوس لانت تے تو اوے انہن سا بھی گلایا جو کو زال حق تے کلمہ تا بھرن تہاں جی ابے جا یہ حال تھا تہاں جو پیو یہ تھو چوے زال حمایت تحریک جا پٹو اترو کھاؤ جو سبانے او باشے سگو سمجھو تھا کہ نہ حالو انیا کاکھے منزل ہے ریگن پچھا تھو کرے ہانے قرآن بدھو فَجَعَ لَهُمْ جُزَادًا نبو بھی شاہنے تو سبحان اللہ آسے جو کہے تاڑھیاں کون حضرت ہیت حقوا ارے نبیان
پیر کے بھی حق بدھائے نبی پیر کے بھی حق بچائے ضیاء الحق اسان جو پیوا بدھائے پیوا اسان جو جدی اسان جو پیو نہ ہے نبی پانجے پیو کے حق چاہی سگے تو اسان بھی صدر ضیاء الحق حق چاہی سگے تاں چاندو تے ہتے کاتھے آ اڑے انہاں جا پٹھو ہتے موجود ہن کوئی جلسہ خالی نہ ہے جو سیادی نہ ہوجے سمجھو تھا کہ نہ کوئی جلسو خالی نہ ہے جاتے حکومت جا شادی نہ ہوتا بیا نہ ہوتا تو جماعت اسلامی جو مانو ہوتا سمجھوتا نا موجود جماعت جا ہوتا ضرور ہوں گا اوہے بنا پیسے شادی حکومت جا صلاح شریف پڑھ بلند درود شریف ڈاڑیا پڑھ تو میں تھوڑو گال آیا ہاں مسئلہ سمجھو ہاں ابراہیم ہیرے تک حضرت ابراہیم ساتھ ہو چلے ہیرے قرآن بدھو قال لأبی وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون خلیل تو ابے ساں گال آئے او ابا ساتھو چلے او ابا او قوم ہے جے کے مورتا بت رکھا تھوا انیا جے آدو چھو تھا جھکو پیا ثبوت اتھوا قالو وجدنا آبانا لہا آبیدی چون تھا اسانجا عبادت انہن جی عبادت کندا اج بھی یہ رواج حق بدھا اسانجا ابا دادا بھائی ہیا کرے ریا ہن نواں ملا پیدا تھیا ہن ارے حضرت ابراہیم کے کافر نہیں ہو جا اچھے تو حضرت ابراہیم جو حق کوئی بدھ چاہے تو ابا ہے دے بدھ لقد کنتم انتم و آباؤکم فی ضلال مبین ابا تہاں ہی تہاں جا ابا تہاں جا بدا سب گمراہی میں آہے سب گمراہی میں آہے عبادت جو لائق آہے تا کیروا سب اللہ سب جا جانا اللہ معبود کیروا چاہو اللہ خالق کیرو چاہو اللہ مالک کیرو اللہ سمد کیرو اللہ بے نیاز کیرو اللہ ساری دنیا نیاز مندو ہے کنا آسمان بھی محتاج وا سج بھی محتاج وا چندر بھی محتاج وا رات بھی محتاج وا دیہ بھی محتاج وا اس بھی محتاج وا شام بھی محتاج ہل رات بھی محتاج وا ننہ ہے اجبیل بھی محتاج وا اسرائیل بھی محتاج وا میکائیل بھی محتاج وا اسرافیل بھی محتاج وا آدم علیہ السلام بھی محتاج وا نوح علیہ السلام بھی خدا جو محتاج شعیب علیہ السلام بھی خدا جو محتاج ابراہیم خلیل بھی خدا جو محتاج موسیٰ کلیم اللہ خدا جو محتاج یعقوب علیہ السلام خدا جو محتاج یوسف علیہ السلام خدا جو محتاج آہے کنن یوسف علیہ السلام محتاج ہارون علیہ السلام محتاج عیسیٰ روح اللہ محتاج پر سارے نبیوں جو پگدار مٹھو محمد بھی خدا جو محتاج عالم بھی محتاج وڈیرا بھی محتاج امیر بھی محتاج ہن حاجی بھی محتاج ہن گاجی بھی محتاج ہن گاجی انہیں کہ جب تھی جب وہ کراچی مل رہی سمجھو تھا یہ گاجی اور ہمارے اور کراچی میں داری ہے کہ پورا ہی گھر آلو کئی کو گھر یہ بھی گاجی رہا سب خدا جا محتاج اللہ کہیں جو بھی محتاج جو نہ ہے چاہو نہ رہا تو خدا کہیں جو بھی محتاج ہے نے بود یا ایہ واللہ هو الغنی الحمید اللہ کہے ماں بے پرواہ ہویا نہ ہے بے پرواہ شاہ لوت علیہ السلام جے جہنم لوت علیہ السلام جے زال کے جہنم میں گھوتا کھا رہے تک کہہ رہا آستے شوتا جو
نوح علیہ السلام جے زال کے جہنم میں گھوتا کھارائے تا کیرو ڈاڈیا چو ڈاڈیا نوح علیہ السلام جے پٹر کے جہنم میں گھوتا کھارائے تا کیرو ارے نبی نوح جے زال کے جہنم میں رلائے تا کیرو فرعون جے ظالم جی زال کے جنت کے ہندورن میں لوڈے تا کیرو آہے بے پرواہ کنن آہے کنن ایڈو بیپر فرعون جی زال جنت میں تھی گھومے پئی نوح نبی جی زال جہنم میں تھی گھومے پئی وہ ہوڈے تھی گھوتا کھائے وہ رحمت میں تھی ونجے پئی رب چوے ماں بے پرواہ ہویا درود شریف پر اللہ مسلح تو عزیز دوستو گال ہوئی تو مالک اللہ چھاتو چوے حضرت ابراہیم چوے تو ہیرے گال بدھو اچھی چوے تو لقد انتم آباؤکم فی ضلال مبین قالوا اجئتنا بالحق ام انت من اللائبین او ابراہیم سچ تو چوے کنے بھوگ لا تو کرے جے ماں نبی بھوگ کیا مان کن جے ہانے بدھو ماں کے رب وارو ڈنو وارو ڈنئی ہیر تاں کو پوچھا تو کہ نماز فرض آہے کنے ڈاڈیا گل آیو ماں کو فرمایا واقیم الصلاۃ نماز قائم کیو نماز فرض فرمایا وعدو مستطعتم فرمایا جتری طاقت ہو جے ہتھیار بھی رکھو ہوا بھی آیت قرآن جی ہتھیار رکھنے والی اور نماز بھی آیت قرآن جی ماں کے بدھا تو نماز کے لائے کہیں لیسن ورتو کہیں کہیں کھوں لیسن وٹھیو پو نماز پڑھی یہ کہے تو جڑی نماز کے لائے لیسن کونے کو تو ہتھیار کے لائے بھی لیسن کونے سمجھو تھا کہ نہ بغیر لیسن جی ہتھیار رکھو چھو تک کا جانن جے ربوا میں اڑا ہتھیار تو تجھے گورنمنٹ پاکستان وٹ بھی اترا ہتھیار کو وہ مسلح اتھو یہ کوہندا مسلمانن کے جے کٹھو تے بوا جے مسلمانن چون نہ ورتو ائی ہتھیار تما نہ دھاریا او ریہ چکندو رہے ہارے تے یہ کرے ہتھیار قران کی ایت تے عمل کرے ہتھیار باقی رہو تے ہے ایک دلیل دیو ہے دو ابراہیم خلیل بھی ہتھیار وٹھن ویو ابراہیم خلیل بھی لوہر اوکے کے لوہر تین جی کوہاڑی ٹھائی دی تھی کہ چھو نہ پیسن سا ٹھائی دی تھی کوہاڑی ٹھارائیں وئی جو ڈکھن وٹ ڈکھن صاحب جی کہ گن وجری نے کوہاڑی میں کہ بالکل صحیح ہے گن وجرائے کوہاڑی کلے تے سدو گھر ٹنگے چھڑی موقع جلائے تا وقت اچے تو کوہاڑی ہلایا ہاں خلیل تجھی سنت ہے ہتھیار رکھن ابراہیم جی سنت ہے ابراہیم خلیل ہتھیار انہی وقت میں کوہاڑی ہوئی کوہاڑی ٹھارائے رکھے ہی نا تو ٹائم ہانے وقت آئے قرآن تو وقت بدھائے تھا کدھے آئے اس سے تک وقت آئے وقت آئے میلو لگو چیوں تا ابراہیم تم بھی حل میلے تے جیائی تا انلی سکیم ما بیمار ہویا اے حلی آویا پوئی تا کوہاڑی لٹے میں وڑی دیکھتا ہے ہانے ویو تے کل وکے پٹے ہیں ہانے اندر جو بتن کے چاہے تھو تہاں جا پوجاری ویا اجو خدا جو پوجاری اندر آئے ہوئے تہاں جا پوجاری جا اج خدا جے توحید جو پروانو اندر آیو وا ہن کو ٹڑا ٹڑا کم دلے کنڈ لے ہتھیار کم دلو نا جڑی ہتھیار تہاں جا ایندا مانو چون تھا مولوی یار لعنتا تھا وجھرائن تکیرن میں الائے شاہی ڈٹ وری یہ تھا چون او اندھا او اندھا نبی جا دشمن تے اسا اٹھن دے ذہن دے لعنت وجھندا سمجھ میں آیو کہ نہ آیو نبی کے دشمن تے مٹھے محمد عربی کے دشمن تے اسا اٹھن دے ہندے چون اٹھن دے ہندے سب لا جا تو اٹھن دے ہندے لعنت حکومت ہے کرے تو لعنت تے اٹھن دے ہندے اسا جو تے ایمان تھی چھو نبی کے دشمن تے لعنت وچ 10 گناہ ڈھندا نبی کے دشمن تے لعنت وچ تے 10 گناہ ڈھندا کو اسا کے دیر آ جانا نہیں ہاں
روز یہ وجیب تسبیح پڑھو کاجان کے لعنت لعنت دہ دہ گنا ڈرداں دا مسو تھو بے شا دل میں میٹھے محمد جی محبت رکھی تو لعنت نہیں لگا سلا شریف پڑھ ماکے پانی نہ دھوں جنڑی صفا تھی برف جو گنڈو ہوئی عجیب گل کر سکم سلا شریف پڑھ ہاں ہیرے خیال کو سنو ساجا اللہم جو پیڑو شرط پئی سائیں تو تے ایک دفعہ ماں حج کرے آئے ہویا جڑی فوٹو نہ ہویا ہانے فرض ماں ادا کیا ہانے فوٹو کڑھائے دیر وارو حج تے وجے پیڑو حج کردو سی گنا یہ تو دیر وارے جو زمانہ پہاڑ ہے اساں جو حال پورو تیری اساں جو حال پورو تیرا آہے کرنا ہے دیر وارے جو جتیے میں کیڑ پیڑ پائے ہیں دو درو شریف پڑھ فوٹو تے مجھے پرو کے جسے میں حضرت سائیں تقریر کئی فوٹو تے ہترا صوفی بیچارہ جو ویا تے بندوق جا لیسن میں فوٹو او بندوق جا لیسن پھاڑ بھجی تو پوچھو سے اے اساں جذبے میں کم کیوں سے میں تو ہن بندوق پھڑ بھی تھان جی بیٹھا جی یہ حکومت ہی نہیں ہے انی کم تے بھی کیے کرے کنے جذب اچھی تو ہے درو شریف پر ہن چھڑیو بیان گال کے نبرو کئی سو تے گالیں بٹے کانی ہن اچھا تو حضرت ابراہیم خلیل چھا کیو کہیں جی ٹنگا کٹیں کہیں جی منڈھی لا پئی کہیں جی چیل بھگئی سب جے کے ہتھرا دو خدا اٹھایا ہوں سب اوندا آہے کن نہ کوہاڑی ہانے بدھایو تے ابراہیم خلیل بت کے بھگو کن نہ ڈاڑیا جو بت بت بھنا اسا جے شریعت میں آہے نا او صدر زیال حق ہڑے تک چھا کیں یہ فوٹ بت اٹھائے امریکہ جے صدر کے دینے انہیں پوچھا کہ سے چور جی سزا ہتھ کٹن تجھے ملک میں آئے شاہ پاکستان میں صدر جا یہ لفظ ہم شکر جو اخبار سے ہتھ کرے چلی ہاں شو تو کیس تھی دو نے لفظ تے نہ تھی دو تھی دو کیس وہ بوتھ میں ٹھوکیندا سے تے یہ جنگ اخبار میں پئی گالو آہن نہ کا سمجھو شاہ فوٹو کاپی کرائے رکھو کسے چھو تو کیس ضرور تھی دو اور گال مضبوط رکھی پسے تہی ہم جنگ اخبار میں آئے ہوا تو صدر صاحب بت بھی پیش کرو این پوچھے اس تو تہاں جے ملک میں چور جی سزا حق کٹنو آئے کہ یہ مسکرو دین اساں وٹ کون تا انیا نو انیا امید تا رکھو جے کو قرآن کے مسکرو کوٹھے ہانے بگالو سمجھو کنا نہ سمجھو قرآن کے مسکرو امریکہ میں کوٹھے ہی ونی نا ایں بُٹ بھی پیش کئی نا ابا ہانے 3 سال ہے کو تے بھلا کہاں جو منڈھ میں گڈ ہوئے اس ہانے شو مخالف تھے اس یہ سال ہے کنا ٹاڈیا گل آیا ماسا کل جو تہاں بدھلا اس ہانے شو یہ سال ہن جواب جواب ہی وادا کل کھے قران اسا سا تے ہے قران ا تے ما شہن مہینن میں قران جو قانون کندس پر 6 سال گزری گا انیا قران جو قانون نہ آیو سمجھو سے تے نجو منافق کل سجا میں ٹھٹھے ضلع میں خمیس جی رات تقریر ہوئی پولیس ہوئی ایس پی ڈی جی سب ہوا یہ تھر تھلو شہر میں اتنے بھی میں یہ تقریر خدا جو قسم کرے آئے نہ سمجھ میں آئی ہاں مجھے گال بدھو یہ بگالوں یہ اساں وٹ مضبوط ہے ٹی گال اتوں جو موٹیو امریکہ کے صدر توحفو ڈن خبر اتو بدھایا توحفو اخبار میں یہ بھی گال لکھل ہے گدھا لاسی جا بڑے بڈی مرے ہاں بھیڑا یہ تو نانیا ہے کھڑی اگے ہی گدھا اساں وٹ کھوڑا یہ گال صحیح نہ کنے نہ امریکہ کے صدر ٹھاہے رکھس وری اٹل میں گدھا نہ تھس چھو تو دجال چڑھندو ہی گدھا تے سمجھ میں آئے خدا جو انہا بھی اخبار میں گال آئے نہ نکرے تا حبیب تے گولی چھو سمجھ میں آئے خدا نہ آئے ہارے گالیوں کے ہی یاد کہے صدر صاحب امریکہ ویو تا بت پیش کئی بیرو جو سے بے نمبر میں اوڑھیں جو ویو تا چیئے تا تہاں جے ملک میں حد کٹن جی سزا آئے شاہ چیئے یو تسکرو دین و اسامت کونی قرآن کے مسکروں کو ٹھے ہیں با ٹے نمبر میں ہنا نشاری مسلم
لاسی گدھا بھی لوں سر حالانکہ پاکستان میں گدھا کھوتی بڑی ہوں جہوں سر چلو ہے تے گالیوں ہانے چوتھی گال سمجھ چوتھی گال وائز تا نماز فرض یہ گالیوں بھی فرض ہو سب سمجھو تا پر ہے گالیوں چوتھے نمبر میں ماں ہاں کا پوچھا تو کیا ہن ملک میں دوڑو کہیں سندھ میں خبر تو ہانے آئے ہو ہاؤ کہو یا نہ تو ماں بدھایا ماں آئے ہو چھاچس وہ تو پان جانے تھے چھاچس وہ نہ بدھائے وہ کتیا کے جوتا بھی جی خیر پر میں اگے ہوں چلائے لاہور میں بیان دی نہیں لاہور میں بیان نہیں تا سندھ جو عوام چلے تو تا شت سال انیا مارشلہ ہو جی مات دھلو تاں کو قسم تو نہیں پوچھا کیا تاں ہتے کھاؤ تاں مارشلہ کے جائی گھرو تھا جے تاں نتھا گھرو تا لاہور میں پور ہے ہی کنن صوبہ سندھ جے متو تومت دن ہی کنن شت سال تا بجائے خود تاں شکلہ کا مارشلہ گھرو تھا ایشا منٹ گھرو تھا جی چھ سیکنڈ بھی نہ ہکو بھی نہ تو تاں ودایو تے تے نہ سیاگی ہوندا کنے نہ ہاں ہوندا نہ تاں یہ کرے ماں ہن تاں کے تکلیف گیا تھو چھو تے یو جاتے کاتے ماں سجاول میں بھی قوم کے کہو ہو تا جی ماں چوان یہ کرے دکھاریو تے سیاگی کے پتو پوے تا ہن جائے تے مسلمان سندھ جا غیرت ہن بے غیرت نہ کنے میں آیو کنے آیو ہیرا تک ماں شاہ دھو چاہاں سیادی ہوں دان کرنے نا تہاں ہر چاہاں گڑو گڑ پاں سبوتی بھی ہو چاہاں کہ مارشاللہ قبول لائے سبوتی بھی ہو سبولا سبولا جو مارشاللہ قبول لائے سبولا جو مارشاللہ قبول ٹھیک ہے کرنے نا ہانے وہی رہو اے چار گالیوں تہاں مجاہد ہو ماں تو تہاں یہ سیادی نمک حرام تہاں جو اتھا وسن پر اشلو تہاں کے نہ اچھا رہوا ماں عظم کہوا سندھ جے ٹھٹھے کو ماں شروع چھو ہیں جے کم باتے پورے سندھ میں مجھا دورہ حلن کا ماں ہر جائے تے پانجے جمعیت علماء السلام کی پالی سے پیش کندو رکھتو چھو تے چوڑی اگست فیصلے پر مرحلو آئے چوڑی اگست جے اندر اندر انقلاب ملک میں ضروری درو شریف پر چار گال ہوں اجا اگ میں پکڑی دا مولی عبد الغفار کے پوج ماکھے اگ میں جلسو ہی گھر آئے ہوا نا ٹھیک ہے کن عبد الغفار اگ میں حاجی حبیب اللہ آیا تھا اگ میں حاجی حبیب اللہ پکڑ بو درو شریف سب بلا گد آئے ہاں ہیڑے تک کڑا ٹائم اس گھنو تھے ہاں آیت کلاک تاں بھلی کرے سن ساڑھے پنج دن گرو شریف پور بیٹھا بس یہ چار وڈیوں گالوں سمجھائیں باقی مرزائی ادا ان کے لانت وجھی اساں کے نیکو ڈاڈیو ملیو پر ماں تو چواں اساں بھی یہ کم شروع کیا تواں تا تواں پر اساں جا بکرن جا دھنار نہ متا تے انشاءاللہ قادیانن جو بچو بھی نہ رہو انشاءاللہ تے چوڑا ڈھانا اگر میں دھنارن کے تیار تو چھو تنن جو سکل پادا رن بٹن بٹ کے لے سب دھو تو سن ہاں چھو تن نمرو دا جو گاٹو بھی دھنار بھو ہوئی صبح جو پنج موچرا شام جو پنج موچرا نوکر بھی تھکیا تہرامیہ کے یکو پچھرن حتہ صورت آکن ہپڑو پانی پینا آئے ہو باہر ہوں بھیگا دھنار ہو گئی موچروں کو سکر چیل کا بدل جی کیوں تم بھی وارو وٹھن گئی یہ چاہے یہ ہرامیہ سندھا پاتا ہوں یہ ماں کھیڑے ہو تو ماں تو تھوکیا سے گڑو پرانو پادر کھنی دھنار تھک جو کڑا دو متھے جو تو میجالو ہی باہر کنیل کا نکتو آئے ہو سمجھ میں آیا جن سن بکرن رڈن جا دھنارا مت ہی نہ ان شاء اللہ یہ سکا پادر ٹھک جو کا جانن جے موہ میں تو بجو جٹ تاں کے تکلیف نہیں دی دھنارن کے مچرائیں دے پاں یہ کم پورو کر دی درو شریف پر ہانے گال بدو تا سب کہیں کہ کبو ان سارے کم میں مددگار کے رچو اللہ جہ ایوب سہنے کی مدد کئی ساد چھاب دے بدو رے وا ایوب ان با سب سبحان اللہ جب قران وا ایوب ان با
ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. جوبيا میں بیٹھو جوبيا ساتھو چلے پیو سڑے اوچ تو زبان میں پیرا لگا ساتھو چلے سڑو نبی نہ ہو کروڑ پتی ہو چاچے ہمیں نبی شڑو نہ ہو بلکہ کروڑ جائیں اٹھے پانجا نگنے سجا جائیں بکروں گنے نہ سجو یہ کروڑ پتی نہ ہو گنا کھوئی باہر ویٹھا ہوا اللہ اللہ تو کرے خبر آئی اٹھن میں بیماری پیئی سب مری ہویا خبر آئی امتحان ایندو امتحان اساں تے بھی ایندو مولن تے بھی امتحان ایندو خدا کامیابی دے انہی وقت مرسی دے انہی وقت دلیری دے مولانا لقمان ویچارو ٹرے مہینہ جیل کاتے ہانے نیتو چیئی مولانا لقمان کہے پہ میں دعا مانگ رہا تھا کہ خدایا اس کالی کوٹھڑی میں صدر جالب کب آئے ماں چاہیو ماں سے غالب یا دعا غلط ہوئی چھو تب پاکستان میں ٹرے جائی ایک بنگلو دو جیل ٹرے فاسی جائیں گھنیے ایک بنگلو دو ٹرے فاسی یہ ٹرے والا آرجی وئی صدر ایوب لتھو بنگلے میں بیٹھو ٹھیک تھو بنگلے میں نظر بند یا جو لتھو تا جیل ٹھیک تھو نا بھٹو صاحب جو لتھو تا فاسی آئے نا ہانے فاسی بھی ہمرا والا رہے گو ہپڑو جیل دیو ہمرا والا رہے گو بنگلو ٹریو تا جائے نا بچی نا ہانے ہنے جلائی ہے دعا نہ ہے ہنے جلائی جاری چوتھو نمبر ہو چیدے چوتھو نمبر ای ہوا ہے جاری روڈ تے لاش جا ٹکڑا پیا ہو جا تو چوتھی جا رہی ہے سمجھے میں آئے ہو کرنا نہ سمجھے میں نسل ہو آئی چوتھا فاسی جی جایا ہے ہی کونے نے وہ دیکھو ہمرا کھڑی ہوئے ہو جیل بھی ہمرا کھڑی ہو جایا اور بنگلو ایوب کھڑی ہو ہنے جلائی جیل جی دعا ہی کونے کا ہنے جلائی وہ آئے تا قبر بھی نصیب چھو دے ہن دین سا ہن مٹھے محمد عربی جے ختم نبو سا دارو ہڑائے بے شرم درو شریف پڑھ بس ہیرے ماں کھوڑو کلایا کھو چھو تو نو شہرے جا دوست رہے تھا موسم مندرسن صاحب جا انسارہ مٹھان توڑے ہلنوا اڑے ونجبو بس ایو ما واقعہ پیش کرے بیان کرے من بات اے بس گل ہے پر مدرسے تے مدرسو رحمت ہے ما کھوسن دی گوٹھ وارن کے چوا ان رحمت جو قدر کجو جے قدر جن نہ کرو جن مدرسے سا مخالفت کئی انن جو اثر برو نہ تھے حبیب دے گول چھوٹ کرے مدرسہ رحمت تھی مدرسہ مٹھے محمد دا باغ تھی مالی چھو حفاظت کے مدرسے صحیح غلط ماں نوجوانن کے تما تو اساں جو تما کا صاحب ماں مولا عبداللہ صاحب کے مولا عبداللہ صاحب کے ائیں بن نوجوانن کے تما تو اساں جو تما کا ساتھ ہے اللہ دی مدد تما سا ہم ائے جو پائے حامیا انشاءاللہ تعالی مدد سو کامیاب صحیح حضرت ایوب علیہ السلام ویٹھو وا سڈے تو اللہ کے اسا بھی چون تھا مولوی ہو تہا کے طاقت کدھو آئی ماں تو چوا ہے دے بدھ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم وہ تو ہے ہی ہے نا وہ تو جی حضرت ایوب علیہ السلام سڈے خبر آئی بکریوں مری ویوں صبر پر ہانے دعا شاہ تو گھرے اذنا دا ربہو سب سبحان اللہ رب سے تو سرے شاہ تو چلے او رب بکریوں مری ویوں صبر قیم ردھو مری ویوں صبر قیم بکل اٹھے مری جا صبر قیم باغن کے باہ لگی صبر قیم تو یہ نا سائی گھر کری تو بچڑا مری یا صبر قیم صبر جو پہاڑ ہو پہاڑ تے اڑی مصیبتوں پون ہاں پہاڑ ٹٹی پوے ہاں حضرت ایوب نہ ٹٹ پہاڑ ہاں سبت علی مصائب
سبت علی مصائب آئے کہ یاد سبت علی مصائب لو انہا سبت علی ایام سرن لیالیا اما فاطمہ جو شیخ اما فاطمہ جدی مٹھو محمد اور ابھی دنیا چھڑے گو جدو مٹھو محمد ربی دنیا چھڑے گو اما فاطمہ حسنین جی اما شادی کرے سبت علی مصائب مجھے متا ایڈو مصیبت آئیوں لو انہا سبت علی ایان جی یا مصیبت مٹھے محمد جی جدائی جبلن کے اچے ہاں تردیہن کے اچے ہاں اچھا لیہ کارا تھی وجنہا پر اج مجھے متھوں کری پئی مجھے ابے جی ماں کا جدائی تھی مٹھے محمد جی جدائی تھی اج ماں کے صبر کو سوا دو چاروں کونے کو جو تا رب فرمایو ان اللہ مع الصابرین اللہ صبر ور سا گڈوا اما فاطمہ تے مارو اند سکون مار روز راڑو نکند سے ہا ابے محمد جی جدائی مجھے اندر کے گھارے رکھو وا مجھے اندر کے چیرے رکھو آ پر جے یہ مجھے مصیبت جے کی ماتے آئی آ اچھر دیہن دے بوے ہاں تے دیہن بھی کارا تھی وجن ہاں پر صبر جی دامن چھڑنی رہا کاہے سنگی حضرت ایوب علیہ السلام تے ایڈا دکھایا تکلیف آئی آخر بیماری ہے چاہو چوے رب پیرن کا چوٹیتے کیڑا کھائی راما صبر قیوم پٹ مری راما صبر کیم ویلو کھا تو ویلو بکھتے آما صبر کیم اج زبان میں کیڑا لگا تجھے نالو رب انی اسا نالو وٹھندو آ ہر شے تے صبر کیا پر ذکر کو سوا ما کے صبر نہ تھو صدقو کرے وایوبا اذ نادا ربہ رب جو لفظ کیڑو نہ مٹھو ایک رکعت میں دہ دفعہ الحمد دہ دفعہ رب جو لفظ دو لفظ ایترو موٹی موٹی نہ تھو دسو مانو جڑی باہوں بدے تو شاہدو چاہے الحمد للہ رب العالمین ایک دفعہ آئے نا ہاں رکوع میں شاہدو چاہے تے دفعہ سبحان ربی العظیم رب تے دفعہ آئے کن نا تے ہوں ہٹو او سجدہ با ہکر کاتا میں ٹرے ٹرے دفعہ سبحان ربی العالی ٹرے ہوں ٹرے شہوں چار بہا تھیا نا رب جو لفظ ایڈو مٹ حضرت ایوب علیہ السلام بھی چاہے اذ نادا ربہو انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین او ربا ماں کہیے در وجہ ایوب بیماری میں پیوا ایوب نبی جے زبان میں کیڑا لگا رب رحم کر بچائے رب چندوا ایوب سبی دو وے ماں جیو کندو وے او مائے ارکل بی رجل کا پیر ہنن تو جو کما پانی پیدا کر مجھو کما لوٹو بھرے متھو تو حال تو جو کما سالن جی بیماری ہنکا منڈا میں شدائن مولا جو کما ہے آئے سمجھے میں کنن